रहमान। मैं राजा मोहम्मद रशीद ख़ान प्रोग्राम टू द पॉइंट में आज़ाद जम्मू कश्मीर के तालीम याफ्ता नौजवानों के हकूक़ और हुकूमत आज़ाद जम्मू कश्मीर की ज़िम्मेदारियों के बारे में आपसे मुखातिब हूँ। इस सिलसिले में मैं आगाज़ करते हुए एक मियाँ मोहम्मद साहब का एक शेर पेश करता हूँ। वो अपनी किताब सैफुल मुलूक में फरमाते हैं कि तेरे बाग दी राखी कर दियाँ कर कर सारी उम्र गुजारी, जदों फल पकड़ ते आया तो लै गए होर व्यापारी। ये आज़ाद जम्मू कश्मीर की रियासत 24 अक्टूबर 1948 को वजूद में आई थी। अब 74 साल हो चुके हैं। अभी आइंदा 24 अक्टूबर को यौम तासीस मनाया जा रहा है। ये अल्लाह ताला का एहसान है, खैर वफ़ियत से ये मामला हल हो रहा है। सवाल ये पैदा होता है कि इस 74 साला अरसा में आज़ाद जम्मू कश्मीर में बसने वाले जो नौजवान तालिब इल्म, हर दौर में जो नौजवान तालिब इल्म थे, उनके हकूक़ के सिलसिले में क्या होता रहा। ये आज का सूरत हाल ये है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर तालीम तो काफ़ी हद तक है, बिल्कुल बजा तौर पर दुरुस्त है, लेकिन आलम यह है कि इसको आज़ाद कश्मीर के 10 अजला में कोटा मुकर्रर कर दिया गया है और कोटे के लिहाज से तकर्रियाँ की जाती हैं, उसी के एतबार से इंतखाब किया जाता है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक की सूरत बकरा आयत नंबर 247 में दो टोक अल्फाज में फरमाया कि इंतखाब हमेशा मेरिट की बुनियाद पर करो। ये फरमान इलाही है, लेकिन मेरिट कहाँ गया? कोटा और मेरिट दो अलग जुदा गाना चीज़ें हैं। अब कोटे से मदा ये है कि फ़र्ज़ कर लें कि एक ज़िला के जो लड़के हैं, नौजवान हैं, उनका अगर मेरिट जो है, उनका जो रिज़ल्ट्स हैं, वो अगर 50% नंबर लेते हैं, 30% नंबर लेते हैं, और दूसरी जानब से अगर कोई लड़का 90% नंबर लेता है, 100% नंबर, लेकिन वो कोटे में नहीं आता, तो उसको इग्नोर कर दिया जाता है, कहा जाता है कि तेरा कोटा नहीं है। अब सवाल ये है कि ये तो जितने भी हमारे असेंबली मेंबर साहिबान हैं, बड़े काबिल एहतराम हैं। अपने मकासद की तो इन्होंने सब ने तकमील की। इन्होंने तो अपनी असेंबली मेंबरशिप के बदले में अपनी पेंशन भी मंजूर करवा ली, अपनी दीगर सहूलियात जो हैं वो भी हासिल कर ली। लेकिन हमारा अपना ये हाल है कि हम जब भी कोई अवाम के हकूक़ की बात आती है तो उन्हें कोटे से क्या मुराद है? कोटा तो महज़ एक बैन है, एक पाबंदी है। इसमें माजरीन मुकीम पाकिस्तान हूँ या माजरीन मुकीम आज़ाद जम्मू कश्मीर हूँ या मकामी हूँ, इनमें कोई फ़र्क नहीं रखना चाहिए। ये सारे कश्मीरी हैं और इनका बराबर इस्तेकाक है। तो इसका तकाज़ा यही बनता है कि ये मेरिट की बुनियाद पर, यानी ओपन मेरिट हो, उसमें अगर एक ही इलाका से, एक ही ज़िला से मुंतखब होते हैं तो बड़े शौक़ से हो जाएँ, चूँकि ये तो मुंतखब जो होने हैं, उनका इंतखाब जो है ना, वो तो मेरिट की बुनियाद पे होना, उनकी तालीमी काबिलियत की बुनियाद पे होना है। लेकिन यहाँ पे ये सूरत हाल है, जो भी सिचुएशन हो, लेकिन ज़िले का कोटा मुकर्रर कर दिया। ज़िले का कोटा मुकर्रर का मतलब ये हुआ कि जो काबिल तरीन स्टूडेंट्स रह चुके हैं, जिनने बहुत ज़्यादा तालीम हासिल की है, लेकिन उनका कोटा नहीं है, तो वो अपनी डिग्रियाँ लिए फिरते हैं, यहाँ से सऊदी अरब तक धक्के खाते हैं, ना वो मुलाजमत करने की पोजीशन में होते हैं, उन्हें कोई जॉब भी नहीं मिलती है, तक छोटी बड़ी जॉब भी नहीं मिलती। ये एक मैं समझता हूँ कि बेइंसाफ़ी है। और मैंने तो इस सिलसिले में कबल सोशल मीडिया के ज़रिए भी कुछ लिखा पढ़ा। फिर मैंने कुछ, मैं उनका ऑन-एयर नाम नहीं लेना चाहता, असेंबली मेंबर साहिबान से भी बात हुई, लेकिन किसी ने भी इस मामले को उठाया नहीं है। तो उसका नतीजा ये निकला कि असेंबली के अंदर मैं ये चाहता था कि पार्लियामेंट में मामले को चलाकर ये ख़त्म करवाया जाए। ये कानून जो है, ये तो नौजवानों का एक यकतरफ़ा एक इस्तेसाल है, और इस्तेसाल जो है ये इसलिए, देखिए सूरत हाल ये है कि सब आज़ाद जम्मू कश्मीर के लोगों के वोटों से ये हुकूमत वजूद में आती है। अब जो मौजूदा हुकूमत है, ये जिस जमात से इनका ताल्लुक़ है, इनका भी एक दावा है कि इंसाफ़ करेंगे। तो मैं वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर जो इंसाफ़ करना चाहते भी हैं, तो फिर उनसे गुजारिश करता हूँ कि अपनी पार्लियामेंट के ज़रिए इस कानून में फ़ौरी तौर पर तरमीम या इस ऐसे कानून को मनसूख करके वाज़ेह कर दें कि जो कोटा है, ये सिस्टम ख़त्म किया जाता है, मेरिट की बुनियाद पे तकर्रियाँ की जाएंगी। जो भी लड़के इसमें काबिल होते हैं, लड़कियाँ जो इसमें लायक हैं, काबिल हैं, उनको बिल्कुल मुलाज़मत मिलनी चाहिए। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है रंग नस्ल देकर, इलाका देकर ऐसा नहीं किया जाएगा। ये तो इससे फिर ये एक तफरीक पैदा की जाती है। यहाँ तो उन्होंने ये भी किया कि 89 के रेफ्यूजी सेटल्ड इन आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर जो हैं, उनका भी एक कोटा मुकर्रर करके तो माजरीन मुकीम आज़ाद जम्मू कश्मीर 1947 48, उसके बाद फिर 1965 और फिर उसके बाद 71 के माजरीन में एक जो है उनकी वो
ان نے ایک تفریق ڈالنے کی کوشش کی گئی، اور یہ اس لیے محض کہ بس ٹھیک ہے ان کا آپس میں ٹکراؤ رہے، ٹھیک ہے جی یہ تو ووٹر ہی بنے رہیں، ساری عمر ووٹر تو ان کا مقدر بننا نہیں ہے، ووٹر تو بنتے ہی رہیں گے، لیکن یہ ہے کہ بھئی ان کو کوئی فائدہ بھی دیا جائے۔ فائدے سے مراد یہ جو ان کی ضرورت ہے، ان کی سب سے بڑی ضرورت ان کا استحقاق ہے، جس کے لیے یہ ریاست وجود میں آئی تھی۔ ہمارے آباء و اجداد نے اس ریاست کو اپنی جانی مالی قربانیاں دے کے آزاد کروایا تھا، اور اس لیے کروایا تھا کہ ہماری نسلیں جو ہیں ان کا استحصال نہ ہو، ان کے حقوق کا استحصال نہ ہو۔ لیکن یہ بہت واضح طور پر ہو رہا ہے۔ میں انتہائی احترام سے آزاد جموں کشمیر کے وزیر اعظم، آزاد کشمیر کی قابل احترام پارلیمنٹ سے گزارش کرتا ہوں، ہمیں یہ اعتراض نہیں ہے کہ آپ اپنی پینشن اگر دگنی کر لیں، کرتے جائیں، ٹھیک ہے کرنا چاہیے، وہ تو آپ کا استحقاق ہے، وہ آپ نے قائم کر رکھا ہے، لیکن یہ جو آزاد کشمیر میں بسنے والے جو آپ کو منتخب کر کے اس پارلیمنٹ میں بھیجتے ہیں، یہ نوجوان نسل، اب پچھلی نسلیں تو ان پڑھ تھیں، ان پہ تو آپ نے کام چلا لیا، اب جو نوجوان نسل تعلیم یافتہ ہے، ان کے حقوق کا استحصال یقینی طور پر میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بھی اس بات کا شدت سے احساس ہوتا ہوگا۔ میں آج صاحب قلم اور تمام دانشمندوں سے، تمام اہل قلم سے، تمام سوشل اور پرنٹ میڈیا سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ کائنڈلی اس میں قدم بڑھائیں آگے، اور یہ جو ہے، یہ جو سسٹم ہے، یہ جو پابندی ہے، اس کو ختم کروائیں، اور یہ کوٹا سسٹم ختم کروا کے تو اوپن میرٹ پہ یہ تقرریاں جو ہیں ان کے لیے قانون جو ہے اس کو پاس کروائیں، اور جو بنایا ہوا قانون ہے اس کو منسوخ کروانے کے لیے تحریک چلائیں۔ بلکہ میں تو وکلاء صاحبان سے بھی گزارش کروں گا، وکلاء صاحبان کی کونسل سے بھی گزارش کروں گا کہ جناب والا آپ اس قوم پہ ترس کریں، آپ اس قوم کے ہیرو ہیں، آپ اس قوم کے علمی اعتبار سے قائدانہ صلاحیت رکھتے ہوئے آپ ان کے لیڈرز ہیں، تو آپ مہربانی کریں ان کے حقوق کا تحفظ کرتے ہوئے آپ بھی عدالتوں میں رجوع کریں، اعلیٰ عدالتوں سے رجوع کر کے ان کے چونکہ آزاد ان کو حق دلوایا جائے۔ آزاد جموں کشمیر کے آئین میں دو ٹوک الفاظ میں یہ کہا گیا ہے کہ نو ڈسکرمنیشن شیل ٹیک پلیس بٹوین دی رائٹس آف دا پبلک۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ تو سامنے غیر مساویانہ سلوک ہے کہ کوٹا مقرر کیا گیا، قابلیت کا کوئی تعلق نہیں، ایک جانب اگر کوٹا نہیں ہے وہ چلتا رہے، پڑھے نہیں، اسی طرح وہ جا کے مزدوری کریں، یہاں سے لے کے کراچی تک، سعودی عرب تک دھکے کھائیں، مختلف 12 منزلہ بلڈنگ پر چڑھ کے اپنی مزدوری کرتے ہیں، ڈگریاں اپنی بکس میں ڈال دیں۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ان کے والدین جن نے بڑی مشکل سے اپنے بچوں کو تعلیم دلائی ہے، وہ آگے جناب مایوسی ہو جاتے ہیں، اور پھر آئندہ کی نسلیں جو ہے ان پڑھ کی طرف ہو جائیں گی۔ اس واسطے میری گزارش ایک تو یہ ہے کہ اس میں نوجوان طلباء جو ہیں، نوجوان پڑھے لکھے جو ہیں، ان کو بھی فیلڈ میں آنا چاہیے، اور بڑے اچھے طریقے سے قانون کے مطابق بڑی عزت کے ساتھ اپنے اسمبلی ممبر حضرات جو ہیں ان سے بات کریں، اور یہ معاملہ اسمبلی میں پیش کروائیں اور اس کے اوپر زور دیں۔ اور وکلاء صاحبان سے میری گزارش ہے کہ وہ عدالت کی طرف رجوع کر کے اس معاملے کو ادھر سے بھی استحقاق دلوانے کا جو ہے نا وہ ایک کوشش کریں۔ یہ کار ثواب بھی ہے، چونکہ یہ نوجوانوں کا استحصال ہے، اور نوجوانوں کا استعمال ہوگا تو یہ نوجوان جو ہیں مستقبل کے اس قوم کے معمار ہیں، کیا معماری کریں گے؟ یہ تو مخصوص خاندان ہے 10-15، انہی کے اوپر چلتا ہے، اور پھر وہ اپنے مخصوص لوگوں کا، جب سیاسی جماعتوں ہماری کا عالم یہ ہے کہ جمہوریت ہماری یہ ہو گئی ہے کہ جو جماعت بھی برسر اقتدار ہے وہ اپنے جماعتی کام زیادہ انجام دے گی، اپنے چند سپورٹرز کو زیادہ وہ ان کو قریب کر لیں گے، ان کو مالی مفادات یا جو بھی ملازمتی مفادات دے دیں گے، باقیوں سوائے مایوسی کے اور وعدہ وعید کے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اس واسطے میری یہ گزارش ہے حکومت آزاد کشمیر سے اس پہ غور کریں، اور یہ جو حالت بنی ہوئی ہے، بے روزگاری کا سما ہے، اس کا خاتمہ اسی طرح ممکن ہے کہ ایک تو بھی یہ میرٹ ہو جائے۔ دوسرا میری گزارش یہ ہے کہ 73 تک یہ چلتا رہا کہ 55 سال یعنی 55 سال عمر تھی، 55 ایئر جو ایج ہوتی تھی سرکاری ملازمت کی، اس کے بعد اکثر یہ کر دی گئی 60، ٹھیک ہے 60 کر دی گئی، لیکن آبادی بڑھتی گئی تو ملازمت 60 ایئرس کر دی گئی۔ اس کا مطلب ہے پڑھے لکھے نوجوان جو ہیں وہ یا تو زائد العمر کی وجہ سے چلے جاتے ہیں، کچھ کوٹے کی وجہ سے ناکام ہو گئے، زائد عمر کی وجہ سے چلے گئے۔ تو میری گزارش یہ ہے کہ اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، میں کسی سرکاری ملازمت والے کے خلاف نہیں ہوں، لیکن میں ان کے استحقاق کی بات کرتا ہوں کہ جو حق مانگنے کے لیے چل رہے ہیں اور ان کو کوئی راستہ نہیں مل رہا، تو مہربانی کر کے تو یہ اس عمر پہ بھی ایک نظر ثانی کی جائے، اور اس کو واپس اسی 55 سال کی عمر میں اگر لایا جائے تو کافی بے روزگار پڑھے لکھے نوجوان اور خواتین جو ہیں وہ ملازمت میں آ سکتے ہیں۔ تو یہ ان کا حق بھی بنتا ہے، اور ان کی آواز بلند کرنا میں تو عبادت سمجھتا ہوں، کیونکہ جائز معاملہ ہے، جائز معاملے میں جس حد تک بھی ہو یاد رکھیں۔ میں آخر پر جناب وزیر اعظم اور پارلیمنٹ سے گزارش کروں گا اور تمام اہل دانش سے کہ میرے اللہ فرماتے ہیں کہ حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کے 4 قاتل تھے، لیکن ساری قوم خاموش رہی، اس کے اوپر ان قاتلوں کے متعلق کو بات نہ کی، اس جبر پر کو بات نہ کی، نتیجہ یہ ہو کہ پوری قوم غرق ہو گئی تھی۔ اللہ تعالیٰ میں محفوظ کرے۔ 92 سے لے کے ہم مسلسل کبھی سیلاب کی زد میں ہیں، کبھی ہم
زلزلے کی زد میں ہیں۔ تو یہ ساری جو صورتحال ہے یہ ہمیں اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ ہم انصاف کی دامن جو ہے اس کو پکڑیں اور بے انصافی اور استحصال جو ہے اس کا خاتمہ کریں، اور اسی میں ہماری اسی میں ریاست کی بھی اسی میں استحکام ہے، اور عوام کے حقوق کا بھی اسی کے اندر تحفظ جو ہے موجود ہے۔ میں اسی کے ساتھ آزاد جموں کشمیر کی حکومت، ریاست اور عوام جو ہے ان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کا حامی و ناصر رہے۔ خدا حافظ۔